अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम मुनीर मोमिन के साथ। आज पाकिस्तान में हर तरफ से पॉजिटिव खबरें आ रही हैं। इकोनॉमी के लिहाज से बात करें, बिजनेस कम्युनिटी के लिहाज से बात करें तो आज हर कोई मुस्बत नजर आता है। जिस तरीके से हालिया दिनों में पाकिस्तान की इकोनॉमी टर्न अराउंड हुई, पाकिस्तान की मईशत का पहिया तेजी से आगे बढ़ने लगा, उसी तरीके से आज पाकिस्तान में बिजनेस कम्युनिटी के हवाले से काफी ज्यादा पॉजिटिविटी पाई जा रही है। आज पाकिस्तान के तमाम तर सेक्टर्स परफॉर्म कर रहे हैं, पाकिस्तान की इंडस्ट्रीज परफॉर्म कर रही हैं और ये बात है कि अब दुनिया भर में पाकिस्तान के माशी सूरत हाल को काफी ज्यादा मुस्बत नजरों से देखा जा रहा है। साथ साथ पाकिस्तान में जो अभी नई वेव आ रही है, जो कि कोविड की एक और वबा है, इसके हवाले से तशवीश जरूर पाई जाती है, लेकिन एक सबसे बड़ी सिग्निफिकेंट चेंज ये है कि कोविड की वबा ने जहां पाकिस्तान और दुनिया भर को मुआशी तौर पर डेंट किया, वहां पाकिस्तान के लिए नई इस्लाहात और नए वो बिजनेस एवेन्यूज, बिजनेस अपॉर्चुनिटीज खोले जिसका शायद पाकिस्तान को कई सालों से इंतजार था। पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स इस वक्त बढ़ते हुए नजर आ रही हैं। टेक्सटाइल सेक्टर या दीगर सेक्टर की बात करें तो पाकिस्तान दुनिया को आउट परफॉर्म कर रहा है। पाकिस्तान की मईशत को दुनिया एक बड़ी ही गहरी निगाह से देख रही है। पाकिस्तान अगर इसी तरीके से, इसी रफ्तार से तरक्की करता रहा, पाकिस्तान की मईशत चलती रही और पाकिस्तान में पॉलिसीज का तसलसल, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर पाकिस्तान में पॉलिसीज का तसलसल जारी रहा तो ये बात कहीं नहीं जाती कि पाकिस्तान आने वाले दिनों में दुनिया की एक बड़ी मईशत बन के उभरेगा। इसी टॉपिक पर बात करने के लिए आज हमारे साथ फैसल साहब मौजूद है, जिनका ताल्लुक स्टैंडर्ड कैपिटल मार्केट से है। फैसल साहब, वेलकम टू द शो। फैसल साहब, वेलकम सलाम। अब जिस तरीके से हम देख रहे हैं पाकिस्तान की इकोनॉमी इस वक्त परफॉर्म कर रही है, क्रेडिट जरूर गवर्नमेंट को जाता है, लेकिन जो पॉलिसीज का तसलसल है ये कितना इंपॉर्टेंट होने जा रहा है? देखिए, इस वक्त तो काफ़ी ज़रूरी है कि पॉलिसीज़ का तसलसल हो और जो एक पॉलिटिकल जो एक थोड़ी सी जो लड़ाई है वो कम हो और लोग समझ सकें कि हमें जो है ये जो 2023 और 2028 तक एक हमें कंसिस्टेंसी तसलसल चाहिए ताकि हम अपने जीडीपी के नंबर्स को बढ़ा सकें और जो हमारी एलएसएम ग्रोथ अभी आई है ये मज़ीद कंटिन्यू रह सके और एक्सपोर्ट के नंबर्स जो अभी भी मैं समझता हूँ कि गो के पिछले सालों से बेहतर हैं और कोविड-19 के तनाज़ुर में तो बहुत अच्छे हैं, मगर वैसे बहुत कम हैं और रीजन में भी कम है और हम ये बात जानते हैं अच्छी तरीके से। तो ये सब चीज़ें इसकी ज़रूरत है कि हमारे पास एक सियासी एक इस्तेहकाम रहे और पॉलिसीज़ का तसलसल रहे, तो बहुत ज़रूरी है कि ये सब चीज़ें कंटिन्यू रहें 2028 तक कम से कम। अच्छा, आपने पॉलिसीज की बात करी, अभी एक बड़ा अनाउंसमेंट हुआ है मॉनेटरी पॉलिसी के हवाले से। मॉनेटरी पॉलिसी का कंटिन्यूशन कितना इंपॉर्टेंट है पाकिस्तान की तरक्की के लिए? क्योंकि कुछ तजिया निगार इस बात के लिए पेशेंगोई कर रहे थे कि शायद पाकिस्तान में इस बार मॉनेटरी पॉलिसी के नंबर्स चेंज हो। ये भी इम्कान थे कि शायद 25 से 50 बेसिस पॉइंट्स तक मॉनेटरी पॉलिसी को इंक्रीज किया जाए, लेकिन इस बार अगेन गवर्नमेंट ने, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने कहा जाए तो सस्टेन किया इसको। ये किस हद तक पाकिस्तान की इकोनॉमी, इन्वेस्टर के इंटरेस्ट के लिए और इम्पोर्टेंट होने जा रहा है? देखें, गो के अनचेंज्ड है, मगर ये कि बहुत ज़रूरी है कि अगर हम और हमारे जो नए फाइनेंस मिनिस्टर हैं वो ग्रोथ ओरिएंटेड कहा जा रहा है उनके बारे में, ज़रूरी बहुत ये है कि हमारे इंटरेस्ट रेट्स कम हों, क्योंकि ऑलरेडी इस वक्त कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस जो है वो हाई है। जीएसटी हमारे मुल्क में बहुत ज़्यादा है, टैक्सेस हमारे मुल्क में जो है वो कम है और उसका पोर्शन में जीएसटी ज़्यादा है। इसके अलावा इलेक्ट्रिसिटी टैरिफ इंडस्ट्री को मार रहा है। तो बहुत ज़रूरी है कि कम से कम इंटरेस्ट रेट्स मुल्क में कम हो अगर हम किसी ग्रोथ की बात कर रहे हैं तो ये इंटरेस्ट रेट्स मुल्क में तो कम होने चाहिए। मजीद इसमें आपको लगता है कम होने की गुंजाइश है? देखिए, कम होने की गुंजाइश यूं तो नहीं है अगर हम इन्फ्लेशन के नंबर्स को, सीपीआई के नंबर्स देखें तो वो काफी तक बड़े हुए हैं। गवर्नमेंट का सबसे बड़ा चैलेंज सीपीआई के नंबर है। फूड इन्फ्लेशन तो है ही, वो 16% पे बहुत हाई है और 11% जो है वो आपका सीपीआई है वो भी बहुत हाई है। एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स ज़रूरी हैं ताकि इन चीज़ों को कंट्रोल किया जाए, लेकिन इंटरेस्ट रेट एक ऐसा टूल है कि जो आप इस वक्त ज़रूरी है कि अगर आपको ग्रोथ चलानी है, इंडस्ट्री को चलाना है और आप जैसे समझ रहे हैं कि जैसे आईटी इंडस्ट्री को बहुत ज़्यादा हमें पुश करने की ज़रूरत है। एक्सपोर्ट डबल हुई है लेकिन अभी भी बहुत कम है, हिंदुस्तान के मुकाबले में तो कुछ भी नहीं है। तो उस हवाले से फिर हमें इंटरेस्ट रेट्स जो है वो आगे चल के हमें कम करने होंगे, क्योंकि जब इंटरेस्ट रेट्स यहाँ पे 3.5%, 4%, 5% थे तो उस वक्त जीडीपी के नंबर्स बहुत ज़्यादा थे। तो हमें ये फैसला करना है, ट्रेड ऑफ करना है इन्फ्लेशन और जीडीपी के दरमियान। आपने जीडीपी के नंबर्स का जिक्र किया, इस वक्त जो पाकिस्तान की एक्सपेक्टेड जीडीपी ग्रोथ के हवाले से जो नंबर्स आ रहे हैं
اس میں بھی کافی زیادہ کنفیوژن پائی جا رہی ہے، کیونکہ اس سے پہلے ماضی میں پریکٹس یہ رہی ہے کہ گورنمنٹ کے جو نمائندے ہوتے تھے، جو اس وقت کے فائنانس منسٹر ہوتے تھے، ان پہ الزام لگائے جاتے تھے کہ یہ فائنانس منسٹر فجنگ ماسٹرز ہیں، یہ نمبرز کو فج بڑے زبردست طریقے سے کرتے ہیں، اس میں ہیر پھیر بہت ہے، گنجائش بہت ہوتی ہے۔ اس بار کے جو جی ڈی پی کے نمبرز ہیں، ڈو یو تھنک دیز آر apparently on a very realistic side، اور اس میں یہ نمبرز کیا اپنے اس اہداف کو مزید بیٹ کر سکیں گے، اس میں آگے بڑھ سکیں گے؟ دیکھیں ابھی جو فسکل ایئر جو 20 گزرا تھا، یعنی پچھلا فسکل، اس میں -0.4 تھا، وہ کچھ جو انڈیپینڈنٹ اکانومسٹ ہیں وہ ان کے کنسنسس تھا کہ یہ -2 تھا۔ اب انہی لوگوں کا کنسنسس ہے کہ تقریباً 3.5% جی ڈی پی، اور جو گورنمنٹ بتا رہی ہے وہ 4% کہہ رہا ہوں، تو اس میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، کیونکہ اس پورے پیریڈ میں ایک وی شیپ گروتھ ہم نے دیکھی ہے، اور اب ہم ایک رائٹ سائڈ آف دا کرو ہیں، اور ہم نے دیکھا کہ انڈسٹریل نمبرز بھی بہت اچھے ہو گئے، اور چونکہ ہمارا تعلق تو اسٹاک مارکیٹ سے بھی ہے، ہم کمپنیز کے نمبرز بھی دیکھ سکتے ہیں کہ پچھلے سالوں میں جو کمپنیز 2-2, 3-3, 4-4, 5-5 بلین کی سیل کرتی تھی، اب ان کی سیل 30 جون 2021 کو 50 بلین بھی ہونے جا رہی ہے، کافی کمپنیز کی، بہت ساری کمپنیز اگر دے سکیں اس طرح کی کمپنیز کی، تاکہ تھوڑے انویسٹرز بھی خوش ہو مطلب جیسے عائشہ اسٹیل تھا، یا جیسے مغل اسٹیل تھا، بہت یعنی کم کیپیسٹیز کے ساتھ کام کر رہے تھے، اچانک ان کی کیپیسٹیز بڑھنا شروع ہو گئیں۔ یہ ٹھیک ہے کہ پرائسز بھی بڑھی ان کی کموڈیٹیز بٹ اس طریقے سے اگر شیئر پرائسز کے اگر اب اتفاق سے اگر جیسے سیمنٹ کمپنیز ہیں، مغل اسٹیل کی بات کریں تو پرائسز میں تو اتنا زیادہ ویلیویشن نہیں دیکھنے میں آ رہا اسٹاک مارکیٹ میں اس وقت۔ دیکھیں وہ ایک الگ پہلو ہے، اور وہ پرائز ڈسکوری تو جب 2022 کے جو ارننگز جب اینالسٹ فورکاسٹ کریں گے تو اس حساب سے تو ارننگز بہت اچھی بھی آ رہی ہیں، اور کیپیسٹی کے ساتھ بھی آ رہی ہیں، اور جو ان کی کموڈیٹی کی پرائسز ہیں وہ بھی ان کے فیور میں ہیں، تو وہ چیزیں تو ہو جائیں گی، وہ ایک الگ چیز ہے۔ لیکن ہم جس مطلب گروتھ کے پوائنٹ آف ویو سے بات کر رہے ہیں، اس طرح بہت ساری اور بھی کمپنیز ہیں، جیسے شبیر ٹائل ایک کمپنی تھی، یا جس طرح بہت سی ٹائلز کی کمپنی، سیمنٹس کی کمپنی، پینٹس کی کمپنیاں، کیمیکلز کی کمپنیاں، جن کی سیل بھی کم تھی اور جن کی باٹم لائن ہوتی نہیں تھی، لاسز تھے، وہ اچانک ان کے یو شیپ، یعنی آپ سمجھ لیں کہ ان کی نہ صرف ریکوری بلکہ گروتھ میں وہ جا رہے ہیں۔ اسی طریقے سے آئی ٹی سیکٹر کی کمپنیاں تھیں، تقریباً جتنے بھی سیکٹرز ہیں، ٹائرز تھے، کیمیکلز تھے، سب کا جو ہے وہ آپ دیکھیں کہ بہت نہ صرف ریکوری ہوگی بلکہ ٹاپ لائن بہت زیادہ آ رہی ہے اس وقت۔ تو جب یہ چیزیں ہمیں انڈسٹری میں دکھ رہی ہیں تو ایسا کیوں ہمارے اینالسٹ، بعض جو اکانومسٹ ہیں جو کہ مارکیٹ سے اتنے ریلیٹڈ نہیں ہیں، وہ ان نمبرز کو ڈاؤٹ کریں؟ میرے خیال میں یہ نمبرز اس سے زیادہ ہیں، یعنی اگر ہم اس کو انڈیپینڈنٹلی ویلیو کریں تو جو 4% گورنمنٹ جو اس وقت ایسٹیمیٹ کر رہی ہے 30 جون تک، ہاں تو یہ اس 3.94%، یہ اس سے زیادہ آ جائیں گے، اور فسکل ایئر 22 کے اندر جو 5% گروتھ ایکسپیکٹ کریں، میرا اپنا پرسنل اوپینین جو ہم نے اپنی ایسٹیمیشنز کی وہ اس سے زیادہ آ رہی ہیں، اور دوسرے جو بروکریج ہاؤسز ہیں جو زیادہ اچھے طریقے سے ویلیو کر سکتے ہیں وہ ان کی بھی زیادہ آئیں گی۔ مطلب اوور اگر میں دیکھوں تو آپ کا رجحان گورنمنٹ کی پالیسیز اور نمبرز کے حوالے سے مثبت نظر آ رہا ہے؟ جی بالکل، کیونکہ ہمیں یہ چیز نمبرز سے، ریزلٹ سے، اور جس طریقے سے کھپت ہوئی، جیسے سیمنٹ کی کھپت اس وقت 56 ملین ٹنز ہونے جا رہی ہے، جو پچھلے سال 48 ملین ٹنز تھی۔ اسی طریقے سے اسٹیل، فلیٹ اسٹیل اور لانگ اسٹیل، دونوں کو ریلیٹڈ ہوتے ہیں آپ کی جی ڈی پی سے، یہ دونوں جو چیزیں ہیں، کنزمپشن جو سیمنٹ کنزمپشن اور ایبزارپشن جو ہوتی ہے وہ اب کو ریلیٹڈ ہوتی ہے۔ اس وقت سیمنٹ یوٹیلائزیشن جو ہے وہ بعض کمپنی کی تو 100% ہے، اور بعض کمپنیز کی یعنی اوور آل آپ دیکھیں تو 85% یوٹیلائزیشن کمپنیز کی آ رہی ہے، اور پچھلے سال یہی چیزیں جو تھیں وہ کم تھیں۔ ایک سب سے بڑی کمپنی کے نمائندہ تو 2 سال پہلے ٹی وی پہ آ گئے تھے کہ مطلب بہت پرابلم میں تھے، کہ وہ اپنے آپ کو سمجھتے تھے کہ بھئی یہ اب ہم آگے کیا ہوگا، اور آج جو ہیں وہ ان کی گاڑیوں کی سیل ان کی سیمنٹ کی سیل سے زیادہ ہے، تو اور وہ کنسالیڈیٹڈ اکاؤنٹ سے سب دکھ رہا ہے۔ تو یہ سب چیزیں ہمیں نظر آ رہی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ جیسے آپ نے پہلا سوال کیا تھا کہ پالیسیز کا تسلسل، اور وہ ہمیں نظر بھی آئے گا اگر وہ رہے اور گورنمنٹ کا تسلسل رہے، اور کوئی اس وقت جیسے کہ محلاتی سازشیں ہوتی رہی ہیں 90 کے اوائل سے، وہ چیزیں نہ ہوں، تو پرائیویٹائزیشن بھی تھوڑا پک اپ کر جائے۔ ایک جو اس گورنمنٹ کا ویک پوائنٹ ہے وہ پرائیویٹائزیشن ابھی تک نہیں ہوئی ہے، یہ سب چیزیں اگر رہیں
تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے گروتھ نمبرز حاصل کر سکتے ہیں. آپ نے بالکل ٹھیک کہا کہ گروتھ نمبر حاصل کرنے ہیں تو پالیسیز کا تسلسل برقرار رکھے گا. لیکن پالیسیز کیسے برقرار رہ سکتی ہیں جب شخصیات ہی برقرار نہیں رہتی؟ ہم نے دیکھا کہ جس طریقے سے گزشتہ 2 سے 3 سال کے عرصے میں نمبر آف فائنانس منسٹرز کی تعداد شاید پچھلی حکومتوں کے مقابلے سب سے زیادہ رہی. اس کے ساتھ ایک اور بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ چاہے میکرو اکنامک نمبرز جو بھی ہوں، آج عوام کو جو ضرورت ہے وہ ریلیف کی ضرورت ہے. اگر وہ ریلیف ملتا ہوا نظر نہ آئے، عوام کو ان کی زندگیوں میں اس کے اثرات نہ دکھیں، تو عوام کے لیے میکرو اکنامک نمبرز اگین سیکنڈری ہو جاتے ہیں، اس کا شاید وہ فائدہ وہ اثر نہیں ہوتا. اس سے مزید بات کریں گے، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں.